جلوے نظر میں پیارے نبی کے، جلوے نظر میں دل میں خدا کی یاد۔ صحابہ زندہ باد، صحابہ زندہ باد، صحابہ زندہ باد۔ چاروں صحابی دین کے ستون ہیں، چاروں صحابی دین کے ستون ہیں، آقا ہے بنیاد۔ صحابہ زندہ پایا، باد نبی درجہ پایا۔ سرور دی کے آپ سسر ہیں، سرور دی کے آپ سسر ہیں، اور ہے وہ داماد۔ صحابہ زندہ باد، صحابہ زندہ باد، وہم و گماں سے باہر ہے۔ شان عمر فاروق اعظم وہم و گماں سے باہر ہے۔ سنو یہ قول پیغمبر ہے، سنو یہ قول پیغمبر ہے، عمر کی نیکیاں ایسی جیسے، عمر کی نیکیاں ایسی جیسے تارے لا تعداد۔ صحابہ زندہ باد، صحابہ زندہ باد، صحابہ زندہ باد۔ چاروں صحابی دین کے ستون ہیں، چاروں صحابی دین کے ستون ہیں، آقا ہے بنیاد۔ صحابہ زندہ